अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, सुबह बखैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम में अपने मुख्तलिफ मामलात पर, मौज़ूआत पर गुफ्तगू होती है। गुज़िश्ता रोज़ भी प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई, कुछ तालीम के हवाले से तालीमी मामलात ऐसे बहस आए, बिलखुसूस जो तालीमी पॉलिसी है उसके हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई। बहुत सारे आपके पैगामात मौसूल हुए और कोशिश हमेशा से यही रही है कि अवामी मसाइल के ऊपर बात की जाए, और तालीम क्योंकि इस मुल्क के चंद बड़े मसाइल में से एक मसला है, इसलिए प्रोग्राम में उसको ज़ेर बहस लाया गया। कोशिश यही है कि प्रोग्राम में तामीराती गुफ्तगू की जाए या ऐसे मौजू ज़ेर बहस लाए जाएँ जिससे लोगों को कुछ सीखने का मौका मिले। आजकल ख़बरों में एक ख़बर ज़ेर गर्दिश है, इस्लामाबाद में होने वाला एक वाक़या जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की जा रही है। बहरहाल इसमें कौन मुलव्विस है, इसकी क्या वजूहात हैं, क्या उसके अवामिल हैं, इसके ऊपर तो बात होती रहेगी, क्योंकि अभी तफ्तीश जब होगी तो बहुत सारी चीज़ें यकीनन सामने आएंगी। एक बात जहन में रखने की है कि ये इस नौइयत का कोई पहला वाक़या नहीं है। मुतअद्दिद ऐसे वाक़यात माज़ी में होते रहे हैं जिनकी वजह से आप ये समझ लीजिए कि सोसाइटी में एक बहस का आगाज़ हुआ। बहरहाल मैं इस बात में नहीं जाऊंगा कि ये जो कुछ हो रहा है इसकी क्या वजूहात हैं, और इससे पहले जो वाक़यात हुआ उसका नतीजा क्या निकला, कितने लोगों को इसमें सज़ा हुई है, कितनी बार ऐसा हुआ कि जो इसमें मुतासिरा जो शख्स है कोई भी हो उसको इंसाफ मिला या नहीं मिला, गुनहगार को सज़ा मिली या नहीं मिली, ये एक अलग बहस है। इसके ऊपर फिर ज़रूर आगे प्रोग्राम में जाकर गुफ्तगू करेंगे कि जो कुछ हो रहा है और ख़ास तौर पे जिस तरह की ख़बरें आ रही हैं, लेकिन इसके ऊपर बात करनी ज़रूरी है। लेकिन इसमें एक बड़ा अहम पहलू ये है, गुज़िश्ता रोज़ भी जब प्रोग्राम में गुफ्तगू हो रही थी कि हम अपनी इक़्तिदार जो हैं उनको खोते जा रहे हैं, तरबियत का फ़ुक़दान है जिसकी वजह से इस तरह के सारे वाक़यात हो रहे हैं, और ये बात समझने की है। बहरहाल ये नफ्सियाती मसाइल के हवाले से जैसे आजकल बात हो रही है, क्यों इतने ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, इसकी क्या वजूहात हैं, इसको जानना ज़रूरी है। इसके ऊपर यकीनन गुफ्तगू की जाएगी। इसके अलावा जो दीगर मामलात हैं इसके ऊपर भी आज बात होगी। प्रोग्राम का आज जो मौजू है इससे काफ़ी मिलता जुलता है। ये जो कुछ हमारी सोसाइटी में हो रहा है इसकी क्या वजूहात है, क्यों हम इतने ज़्यादा नफ्सियाती मसाइल का, जैसे मैंने कहा, कि शिकार होते जा रहे हैं, ये समझना चाहेंगे। आज इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे क्योंकि बड़े ख़ास मेहमान आज स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए। मुख्तलिफ़ मामलात पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन जो समाजी मसाइल हैं ये ख़ास तौर पे ज़ेर बहस आएंगे। जो हमारी मेहमान शख्सियत है, इससे पहले हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ ला चुके हैं आप, और मेरे बड़े करीबी दोस्त भी हैं, उनसे एजुकेशन के हवाले से ख़ास तौर पे बात होती है क्योंकि वो एजुकेशनिस्ट हैं। इसके अलावा पोर्टफोलियो माशाल्लाह बड़ा तवील है, एक्टिंग भी माशाल्लाह से अब शुरू कर दी है, और इसके अलावा कुछ और कार खैर के काम भी कर रहे हैं और दीगर भी मसरूफियात हैं। मैं बात कर रहा हूँ जनाब डॉक्टर कामरान जलाली साहब की। आप CEO हैं हराइज़न, जो आपका एक इदारा है उसके कम्युनिकेशन के, और ये क्या इदारा है, किस तरह काम कर रहा है, ये वो तमाम मामलात है यकीनन से बहस आएंगे। लेकिन सबसे पहले डॉक्टर साहब को मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर कामरान, प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। उनके हमरा जो है वो आपकी वाइफ यहाँ पर हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए हैं, कुर्रतुल-ऐन जलाली, और आप डायरेक्टर हैं नोट ट्रेनिंग एंड ये जो आपका इदारा है एजुकेशन के हवाले से कम्युनिकेशन, इससे वाबस्ता हैं। मैं उनको भी खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया आपका भाभी प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, वैसे तो बहुत सारे मामलात हैं, वक्त क्योंकि हमारे पास महदूद होगा, मैं चाहूँगा कि बहुत सारे मामलात पर आज गुफ्तगू की जाए, लेकिन सबसे पहले जो वाक़या हुआ है मैं चाहूँगा इसी से प्रोग्राम का आगाज़ किया जाए। गुज़िश्ता रोज़ भी प्रोग्राम में तफसीलन इसके ऊपर गुफ्तगू हुई है। बड़ी तेज़ी से अपनी इक़्तिदार जो है वो खोते जा रहे हैं, और मौशी मसाइल क्योंकि बहुत सारे हैं, चैलेंजेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, इसकी वजह से भी कुछ चीज़ें हमारे सामने आई हैं, और ख़ास तौर पे कोरोना वायरस में जो इस वक्त सूरत हाल रही है, मौशी मामलात बहुत बुरी तरह से मुतासर हुए हैं।
اس کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے جو دیگر جو ہمارے سماجی روابط ہیں وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں، رشتوں کے اندر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے بہت زیادہ فرق پڑ رہا ہے. میں چاہوں گا اس سے تھوڑا گفتگو کا آغاز کیا جائے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں معاملات کو، پھر کیسے کنٹرول کیا جائے، ناگہانی آفت کی اگر شکل میں ہو یا کسی بھی شکل میں ہو، کیسے اس کو قابو کیا جائے؟ میں چاہوں گا اس سے گفتگو آغاز کیا جائے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یاسر بھائی، یہ جو واقعات رونما ہو رہے ہیں پے در پے، جی کبھی کسی شہر میں کبھی کسی شہر میں، یہ کوئی ایک خاص وجہ کی مطلب اس کے ایک ریزن نہیں ہے، یہ ملٹیپل ریزنز اور کازز ہیں جو اس طرح کی چیزوں کو پیدا کر رہے ہیں. اس میں میڈیا کا بھی کچھ پارٹ ہے کہ ایسی چیزیں پروجیکٹ کی جا رہی ہیں جو پرووک کریں جی غلط چیزوں کی طرف. اس میں پیرنٹنگ کا بھی ایشو آ جاتا ہے کہ ہماری جو تعلیمات ہیں اپنی اولاد کے لیے اس میں کمی بیشی ہے کہ ہم صحیح گائیڈ لائن نہیں دیتے. اسٹریٹ لرننگ زیادہ ہیں اور گھر سے ایجوکیشن کم مل رہی ہے. اور اس کے علاوہ چونکہ پولٹری انڈسٹری میں نے 11 سال سرو کیا ہے، تو جو ہم لوگ فیڈ ہم جو چکنز کو دیتے ہیں وہ آفل فیڈ، اس میں اسٹورائڈس وغیرہ استعمال کیے جاتے ہیں، تو اسی طرح سے فلاکس جو ہیں بہت تیزی سے تیار ہو جاتے ہیں. اب جب ہم وہ کھائیں گے تو ہوگا یہ کہ تیزی سے جو بچے ہیں، آپ دیکھیے سینڈوچز، چکن برگر، شاورما، چکن زیادہ چل رہی ہے، تو اس کا جو رزلٹ آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ جلدی بلوغت کی طرف آ رہے ہیں ینگ ایجز میں. تو اور معاشرتی نظام جو ہے کہ پہلے بھائی پڑھائی کمپلیٹ کرو، کمائی کی طرف آ جاؤ، اور اس کے بعد پھر شادی کی طرف دیکھا جائے گا. لیکن اب اگر ہم ریئلسٹک ہو کے بات کریں، کیونکہ بڑا ٹچی سا سبجیکٹ ہے، میں اس کو کوشش کروں گا کہ چادر کے اندر، شال کے اندر لپیٹ کے جتنا تہذیب کے دائرے میں رہ کے اس کو ڈیفائن کیا جا سکے. تو ہوتا یہ ہے کہ بچہ بڑا ہو رہا ہے، اس کی ہارمونل چینجز آ رہی ہیں، ریکوائرمنٹس چینج ہو رہی ہیں، وہ فلفل نہیں ہو رہی ڈیو ٹو اکنامکس ریزنس. تو اب اس کا کیا ہوگا؟ اس کا یہی ہوگا امپیکٹ کہ وہ غلط ڈگر پہ نکلے، چل پڑے گا. بالکل ایسے ہی. تو یہ ایک نہیں، ملٹیپل ریزن ہیں. ہم کسی ایک کو بلیم کر دیں کہ جی اس کا قصور ہے. اب جو ریسنٹ واقعہ ہوا ہے اس میں جو میری معلومات ہے اس میں وہ لیو ان ریلیشن شپ میں تھے. تو لیو ان ریلیشن شپ آئی کانٹ انڈرسٹینڈ ان دس سوسائٹی یہ چیز کس طرح سے ہو رہی ہے. ایکسپلین کرنا یقیناً مشکل ہے پاکستان. تو اب لیو ان ریلیشن شپ، کیونکہ دیکھیں ایک جو اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کا جو ایک خوبصورت صاف ستھرا اور ایک باقاعدہ ایک پراپر ریلیشن شپ بنایا، اس کی بات ڈفرینٹ ہوتی ہے. اب آپ ایک ساتھ رہ رہے ہیں خالی اور اپنی خواہشات، اپنی ضروریات پوری کر رہے ہیں، تو اس میں آپ مطلب غلط کام کر رہے ہیں تو اس کا نتیجہ غلط ہی آئے گا. ایسا ہی ڈیفینیٹلی ایسا ہی. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس میں ہم کسی ایک پرٹیکولر جینڈر کو اگر ہم ٹارگٹ کریں کہ جی اس میں لڑکا غلط ہے تو زیادتی ہوگی. اگر ہم کہیں کہ جی خواتین غلط ہیں تو یہ بھی زیادتی ہوگی. تو اس کو بیلنس کر کے چلنا ہے. اور ہمارے پرابلم یہ ہے، ابھی میں دیکھ رہا تھا ویکیپیڈیا اس میں، اور ایک یورپین پارلیمنٹ ایک سائٹ ہے اس میں اسٹیٹسٹکس دیتے ہیں. تو اس کے حساب سے 2004 سے لے کے 2014 تک کے جو فیگرز میں نے دیکھی تھیں، اٹس اباؤٹ 49-50,000 کیس رجسٹرڈ کیسز اونلی ان پاکستان، اور یہ رجسٹرڈ ہیں. ہمارے جو دیہی علاقے ہیں وہاں پہ تو نہیں ہے اس کا کوئی نظام، رجسٹریشن کسی کا ریکارڈ ہمارے پاس نہیں ہے، چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے. تو یہ تو 50,000 وہ ہیں، اور یہ 2016 تک کے ہیں. تو اس میں یہ تھا کہ سیکشول ہیرسمنٹ، یعنی خواتین جو بازاروں میں آ جا رہی ہوتی ہیں ان کے ساتھ بدتمیزیاں، ہاتھ پیر یوز کرنا، اس کے اندر کڈنیپنگ بھی شامل تھی، اس کے اندر ڈومیسٹک وائلنس بھی شامل تھا خواتین کے ساتھ. ہم لوگ پورٹرے کر رہے ہوتے ہیں خواتین کی تربیت پہ. وہ ہے نا کہ ایک بہت پیارا شعر ہے کہ بنت حوا کے نرم لہجے نے ابن آدم بگاڑ رکھے ہیں.
اور ابن آدم نے اپنے سارے جرم بنت حوا کے سر ڈال رکھے. تو ہم نے خواتین کو ٹارگٹ بنا لیا ہے اور انہی کے اوپر سارے نزلہ گرایا جاتا ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے, بعض دفعہ مردوں کی غلطی ہوتی ہے, بعض دفعہ خواتین کی بھی ہوتی ہے, لیکن چونکہ صنف نازک ہے تو اس کو زیادہ مطلب ٹارچر بھی کیا جاتا ہے, ٹارگٹ بھی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, سافٹ ٹارگٹ ہے, اس وجہ سے تو ہمیں اپنے بیٹوں کو بھی تربیت دینے کی ضرورت. بہت اچھی بات ہے, آپ نے بالکل ٹھیک نشاندہی کی ہے. چند باتوں کی آپ نے یہاں پہ نشاندہی کی جس میں ایک سب سے زیادہ ضروری عنصر ہے وہ یہ جو خوراک ہم کنزیوم کرتے ہیں, اس کا براہ راست تعلق ہوتا ہے ان تمام چیزوں سے, اور وہ پھر اوصاف ہمارے اندر نظر آتے ہیں. اسی لیے جب ہم مطالعہ کرتے ہیں دین اسلام کا تو بہت ساری چیزوں کی ممانعت اس ہی وجہ سے رکھی گئی ہے کہ جو بھی چیز آپ کھائیں گے یا پئیں گے وہ اوصاف ہمارے اندر پھر آئے ہوں گے. ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ضروری. دوسری طرف ایک اور بڑی اہم چیز, میں بھابھی آپ کی طرف آؤں گا, ذرا ابھی بات ہو رہی تھی, یہ رشتوں میں توازن قائم رکھنا, یہ ایک بڑا مشکل کام ہوتا ہے. ایک کامیاب فیملی کے لیے, کنبے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ توازن قائم رکھے, وہ ہر شکل میں. عورت کی اس میں ذمہ داری ذرا زیادہ ہو جاتی ہے کہ اس نے اپنے شوہر کا بھی خیال رکھنا ہے, ساس سسر کا بھی, بچے پھر بڑے ہو رہے ہیں ان کی پرورش کی بھی ذمہ داری اس کے اوپر عائد ہوتی ہے. اور پھر آج کل معاشی چیلنجز اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو کام کرنا پڑتا ہے گھر سے باہر جا کے. تو یہ تمام چیزیں اگر اس کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا تو یقیناً یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہوگا. کہ توازن کیسے قائم رکھا جائے یہ ذرا بتائیے, کیونکہ آپ ماشاءاللہ ایک فیملی میں آپ کو دیکھتا ہوں, کامیاب فیملی ہے, اللہ اس کو اسی طرح آباد رکھے, کیسے یقینی بنایا یہ ذرا بتائیے گا. دیکھیں, اس کی سب سے پہلی جو ہے میں وجہ کہوں گی کہ آئی تھنک رشتوں میں توازن رکھنا بڑا ضروری ہے, بیلنس رکھنا, کہ آپ شوہر کو شوہر کی طرح لے کے چل رہے ہیں. سب سے پہلے تو شوہر سے انڈرسٹینڈنگ بہت ضروری ہے. اگر آپ کی شوہر سے انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تو اس کے گھر والوں سے آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے انڈرسٹینڈنگ, کیونکہ شادی کی پہلی رات ہی شوہر تمام جو ہے بتا دیتا ہے کہ اس طرح تمہیں کرنا ہے, اس طرح کرنا ہے, اس طرح پیورٹیز وہ اپنی بتا دیتے ہیں. اسی طریقے سے پھر عورت جو ہے تمام چیزوں کو سمجھ جاتی ہے کہ ہاں جی اس کی کیا کیا ذمہ داریاں ہیں اور ایک کیسے نبھانا ہے. اگر ہماری انڈرسٹینڈنگ نہ ہو اچھی تو میرے خیال سے یہ رشتہ آگے چل بھی نہیں پاتا. مشکل یہ ہے کہ آج کل جو ہے انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہے رشتے میں, بالکل بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں رکھی ہوئی میاں بیوی کے درمیان کہ آگے کرنا کیا ہے. اب جیسے ان کی جو ہے انڈرسٹینڈنگ میرے ساتھ مطلب ہماری 6 سال تک بات چیت پکی رہی, لیکن ہم لوگوں کی انگیجمنٹ رہی اور ہماری بات چیت نہیں ہوئی. ہماری جتنی بھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے ہماری شادی کے بعد ہی ہوئی ہے. اور میں سمجھتی ہوں زیادہ تر یہ جو میں سمجھتی ہوں گر جو ہے نا اس کا انڈرسٹینڈنگ کا یہی ہے کہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ اس طریقے سے اچھی ڈیولپ ہو جاتی ہے. اور بچوں کی جہاں تک تربیت کا تعلق ہے تو میرے خیال سے بچوں سے فرینک ہونا بڑا ضروری ہے. بچوں سے فرینک ہونا ضروری ہے اور میاں سے بھی فرینک ہونا ضروری ہے. اگر آپ دوستانہ ماحول رکھیں گے بچوں کے ساتھ, میاں کے ساتھ, تو آگے جو ہے آپ کی لائف اور اچھی ہو جائے گی. اگر بچوں کے ساتھ آپ کا دوستانہ ماحول نہیں ہوگا تو یہ جو حادثات ہیرسمنٹ کے جو ہو رہے ہیں وہ آپ صرف عورتوں کے لیے نہیں مختص کر سکتے. بعض بچوں کے ساتھ بھی اس طریقے کے واقعات ہوتے ہیں. اگر میں صرف عورتوں کی بات کروں گی تو پھر وہ ہو جائے گا فیمنزم کی طرف میں صرف بات کر رہی ہوں. تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ مدرسے کے بچوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں وہ بھی ہے. اور مرد جو ہے, مرد کا وہ ہوتا ہے کہ اسٹرانگ ہے تو وہ کہہ نہیں پاتے, اور عورتوں کا ایک یہ ہے کہ وہ ایک ٹرینڈ چلا ہوا ہوتا ہے کہ نہیں ان کے بارے میں ڈسکس کرنا ضروری ہے, لیکن ہمارے یہاں مردوں کو نہیں کہا جاتا یہ چیز. تو دونوں طرف سے جو ہے تربیت کا فقدان. آپ نے بالکل ٹھیک نشاندہی اس کی ہے. فرمائیے گا کہ یہ جو برداشت ہے, ٹالرنس ہے, یہ کیسی لائی جائے, کیونکہ آج کل جو رشتوں میں سب سے بڑا معاملہ ہے جس مسئلے کی سب سے زیادہ نشاندہی کی جاتی ہے وہ یہ کہ وہ عدم برداشت کی وجہ سے رشتے ختم ہو رہے ہیں. یہ کیسے چیز سیکھی, ڈیولپ کیسے کی, کیونکہ جب لڑکی ماں یا باپ کے گھر پر ہوتی ہے تو شاید اس کا وہ لیول نہیں ہوتا برداشت کا, اور کچھ لڑکیاں جو کر لیتی ہیں ایڈجسٹ تو کامیاب ہو جاتی ہیں, لیکن جو نہیں کر پاتی ان کے لیے کیا میسیج ہے, وہ کیسے یہ مادہ پیدا کریں, برداشت کرنا کیسے سیکھیں, کیونکہ یہ چیز سب سے زیادہ ہمیں اس کی کمی نظر آ رہی ہے. یہ فرمائیے. برداشت کی جو چیز ہے میں سمجھتی ہوں کہ آپ کے گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے. آج کل کی ماؤں کو میں سمجھتی ہوں کہ زیادہ تر جو ہیں اپنی بیٹیوں کو اس طریقے سے برداشت نہیں سکھائیں.
کہ جو بھی چیزیں فوراً انسٹنٹ کر کے دے دیا. ذرا سا ان میں جیسے کوئی بھی چیز ان کو لانی ہے بیٹا اچھا ہم فوراً تمہیں لا کے دے دیتے ہیں. مطلب بچوں کو کبھی منع بھی کرنا چاہیے, نہیں بیٹے ابھی نہیں ہو سکتا یہ کام, یہ تربیت میں شامل ہوتا ہے. اگر آپ فوراً ہی ان کو ٹرے میں لا کے ہر چیز دے دیں گے تو پھر ان کو عادی نہیں رہے گا. ان کو ڈانٹ کی بھی عادت ہونی چاہیے. بھائی کے کپڑے بھی استری کرنے آنے چاہیے ان کو, تاکہ وہ اپنے شوہر کے کر سکے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ تمام چیزیں گھر سے اسٹارٹ ہوتی ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ یہ تربیت کا حصہ ہے, اور تربیت میں اگر یہ چیز شامل ہوگی یقیناً تو پھر آگے جا کے معاملات جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں. بڑی عام گفتگو ہے, سمجھنے کا موقع مل رہا ہے, اس کے اوپر مزید بات کی جائے گی, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہو رہا ہے. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ گفتگو جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ کراچی. پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو جاری تھی, بات ہو رہی تھی رشتوں میں توازن کیسے قائم رکھا جائے. یقیناً مشکلات بہت ساری ہیں جس کی نشاندہی کی جاتی ہے, اور دیکھنے والے جو پروگرام دیکھتے ہیں بار بار اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اتنے آپ اس کے اوپر پروگرام کرتے ہیں کہ سوسائٹی میں ایک انفرادی شخص کی کیا ذمہ داری ہے, کس طرح اس کو اپنی بہتری کے لیے کردار ادا کرنا ہے. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ ہیں, لیکن کیونکہ ہم اتنے مصائب زدہ لوگ ہو چکے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو یہ اکثر نظر انداز کر رہے ہیں. بہرحال جی, ان تمام چیزوں کو ساتھ لے کے چلنا ضروری ہے. اور ایک بات جس چیز کے اوپر سب سے زیادہ زور دیا جاتا ہے, یہ سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ یہ کوئی پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے, یہ جو سوسائٹی میں جو کچھ ہو رہا ہے, یہ کوئی اکلوتا معاشرہ ایسا نہیں ہے جہاں یہ سارے مسائل ہوں. دنیا کی جو بڑی معاشی طاقتیں ہیں, جو بڑی سماجی طاقتیں ہیں یا قوتیں ہیں, یا ان ممالک کا تذکرہ جہاں جن کی مثالیں دی جاتی ہیں بہترین معاشروں کی, وہ ان تمام مراحل سے ہو کر گزرے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ آج اس مقام پر ہیں جس کی وجہ سے ان کی مثال دی جاتی ہے. لیکن اس میں سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہمیں معاملات کو سمجھنا ضروری ہے. ہم نے کیونکہ بہت سارے مسائل کو, یا آپ یہ سمجھ لیے کہ جو مشکلات جنہیں ہمیں سامنا ہے ان کو یکسر ہم نے نظر انداز کر رکھا ہے کہ ہم نے اس کو ٹھیک کرنا ہے, اور اس میں سب سے زیادہ ذمہ داری کیونکہ ہماری ہے, تو اس وجہ سے ہم یہ اپنا جو کردار ہے وہ ادا نہیں کر پا رہے. سمجھنے کی بات ہے. اس کے اوپر ابھی گفتگو جاری تھی. ڈاکٹر کامران جلالی صاحب تشریف فرمائے, ان کے ہمراہ ان کی وائف بھی ہیں قرۃ العین جلالی صاحبہ, ان سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی رشتوں میں توازن کے حوالے سے. کامران بھائی, یہ فرمائیے, یہ جو میاں بیوی کا رشتہ جس کے ابھی آپ نے پروگرام کے آغاز میں جس کی نشاندہی کی, مثالی کیسے ہو سکتا ہے, یہ ذرا بتائیے نا. بچے اور بچیوں میں سب سے زیادہ مسئلہ یہی ہے کہ وہ لائک مائنڈیڈ نہیں ہیں. پھر جیسے بھابی نے بھی جس چیز کی نشاندہی کی, کیونکہ تربیت میں چیز شامل نہیں ہے, کیونکہ وہ خواہشات پوری ہوتی رہیں گھر کے اندر. خاص طور پہ باپ نے کوئی چیز کا فوراً سے لا کے دے دی, کبھی کسی چیز کو منع نہیں کیا, کبھی کسی بات پہ جھڑکی نہیں سنی, یہ نہیں ہوا. تو جب وہ سسرال جائے گی اور تمام چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا تو اس کے لیے بڑے اچنبے کی بات ہوگی. یہ رویہ کس طرح کا ہے, یہ ذرا فرمائیے گا, کیسے توازن رکھا جائے. دیکھیں, میاں بیوی کا رشتہ یہ دنیا کا سب سے پہلا رشتہ ہے, ٹھیک ہے نا, قدیم ترین اور سب سے پہلا. جی, اگر اس میں توازن آ جاتا ہے, جی جی, باقی تمام رشتوں میں آٹومیٹکلی توازن آتا ہی چلا جائے گا. بہت اچھی بات ہے. اچھا, اس میں توازن کس طرح سے آئے؟ ایک تو یہ کہ آپ کا جو پارٹنر ہے وہ خوبصورت اچھا ہونا چاہیے, ان کی طرح ہونا چاہیے. بلیسڈ ہیں آپ ماشاءاللہ. الحمدللہ. اور ایسے مطلب 3-4 ہوں تو اور بھی اچھا. اور بھی اچھا. میں آتا ہوں اس طرف, میں اس طرف آ رہا ہوں ابھی. یہ لے آئے مجھے اس طرف. میں نے تو سوچا تھا بعد میں یہ سوال رکھوں, یہ اس طرف بھی لے آئے. چلیں, یہ جو ہے 4 شادیوں کا نا, یہ پھٹافٹ سے جو ہے تیار ہیں, ذہنی طور پہ تیار ہیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے. جی, ایکچولی یاسر ہمارے معاشرے میں ڈپریشن, انزائٹی, ٹینشن کی بھرمار ہے. بے شک. اور آپ کے یہ جو مارننگ شوز ہیں اٹس اے بلیسنگ. اور ہم لوگ جو بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا اپنا پروسپیکٹو ہم ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں, وہ غلط بھی ہو سکتا ہے. ہمیں مطلب خدا کے شکرانے بھیجنے چاہیے کہ ہمیں مطلب ایک سیکھنے کا موڈ تو مل رہا ہے. جی, جو چیزیں سمجھ میں آئیں وہ لے لیں, بالکل جو ٹھیک نہیں ہے, سمجھ میں آئیں ان کو چھوڑ دیں. بہت اچھی بات. اور ہنسنا مسکرانا
वैसे भी कम है, ऐसा ही है, मतलब तनाव का बहुत ज़्यादा हाँ, शिकार है, तो, बिल्कुल ऐसा ही है। हम जो भी डिस्कशंस करते हैं, आपने नोटिस किया होगा कि मैं तंज़ो मिज़ा का अंसर ज़रा अपनी गुफ्तगू में ज़्यादा रखता हूँ। अच्छी बात। इसकी वजह ये है कि आदमी रिफ़्रेश हो जाए, थोड़ी देर के लिए सही, लेकिन मैंने अपना कुछ पार्ट तो अच्छा, ये भी एक मसला है, मैं भी आपसे इस बारे में बात ज़रूर करूँगा कि हमारे जो लहजे हैं बहुत ज़्यादा तल्ख़ हो गए हैं, बहुत ज़्यादा तल्ख़ हैं, आवाज़ में बड़ी करख्तगी आ गई है, बड़े सख्त लहजों के हम लोग हामिल हैं। जब यहाँ से बाहर जाते हैं ना, फ्लाई करके वहाँ पे लैंड करते हैं, तो सबसे पहली चीज़ जो नज़र के सामने आती है वो ये कि उनके रवैये हमसे यकसर मुख्तलिफ हैं और आवाज़ में बहुत ज़्यादा शाइस्तगी और बहुत ज़्यादा ठहराव है। लेकिन हमारे यहाँ वो चीज़ शायद ख़त्म हो गई है। फरमाइए। बिल्कुल ख़त्म हो गई, सही कह रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों का फुकदान है। और देखें, हम लोग प्रोजेक्ट करते हैं प्रॉब्लम्स को जी, और मैं फिर यही कहूँगा कि हमें प्रॉब्लम्स के साथ साथ उनके सॉल्यूशंस को भी प्रोजेक्ट करना चाहिए, उस पर भी डिस्कशंस होनी चाहिए। इस किस्म के वाक़यात जो हैरेसमेंट के, वायलेंस के, डोमेस्टिक वायलेंस और इस तरह के जो किडनैपिंग वगैरह, ये इसका कॉज क्या है? वो कोई ना कोई किसी का बेटा होगा, जी, या अगर कोई खातून कर रही है तो वो किसी की बेटी है। बिल्कुल ठीक है। तो बेस लाइन क्या निकल के आ रही है? वो यही निकल के आ रही है कि तरबियत, और तरबियत कहाँ से होती है? वो रिलेशंस, अपना जो पार्टनर्स हैं आपस में, वो कंफर्टेबल हैं एक दूसरे के साथ नहीं। जी, बिल्कुल। क्योंकि मेरा तो प्रोफेशन है काउंसलिंग, ट्रेनिंग, कंसल्टेशन, बिल्कुल। और आई एम डूइंग इट फ्रॉम लास्ट ऑलमोस्ट 2 decades। माशाअल्लाह। और मैंने वैरायटी ऑफ नेशनैलिटीज़ के साथ काम किया है जी, इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये खाली हमारे पाकिस्तानी कल्चर में नहीं, जी, ये दुनिया के हर कल्चर में मौजूद है ये चीज़। बिल्कुल ठीक है। ये प्रॉब्लम्स हैं। और बेस लाइन जो मेरे समझ में आई है, जो मेरा तजुर्बा कहता है, वो ये कि अगर पेरेंट्स सही पेरेंटिंग कर रहे हैं जी, तो उसका रिज़ल्ट फ़ौरन नहीं मिलेगा, लेकिन आने वाली जो नस्लें होंगी वो सुधरी हुई होंगी, बिल्कुल वो ठीक है। बेहतर हो। देखें, आपके जो पेरेंट्स थे उन्होंने अपनी बेस्ट देने की आपको कोशिश बिल्कुल की, ऐसा ही। बट इट वाज नॉट 100%। मेरे वालिदैन ने मुझे कोशिश की, इट वाज नॉट 100%। Right. मेरी कोशिश ये है कि जो मुझे मिला उसको रिफाइन करके जी। मैं उसको आगे डिलीवर कर दूँ अपने बिल्कुल ठीक है। बच्चों के अंदर। तो उससे अगर हम अपनी, हमारे यहाँ होता है ये, हम यूँ करने के आदमी हैं, ऐसा ही है। हम यूँ क्यों नहीं करते? ऐसा ही। मैं देखता हूँ कि जो मोटिवेशनल वीडियोस होती हैं या कोई मजहबी कोई वीडियो चल रही है तो वो डाउनलोड की जाती है, रखी जाती है और सुनाने के लिए रखी जाती है। ऐसा ही है, ऐसा ही है। भाई, आप खुद को डेवलप अमल करें उसके ऊपर, बिल्कुल ऐसा ही है। स्टेटस जी, पे आप देख जी। सकते हैं, या फेसबुक पे ऐसा लग रहा होगा Exactly. अपने दिल का जो गुबार है वो उसके ऊपर निकाल रहे हैं, किसी को सुना रहे हैं। अच्छा, ये भी एक मतलब मसला एक बात है कि से बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा कि जो सोशल मीडिया के ऊपर हो रहा है ख़ास तौर पे, एक दूसरी बहस है जी। कि हम हैं कुछ और दिखाना लोगों को कुछ और Exactly. चाहते हैं। हम हैं कैसे, जैसा भी मैं कुछ देर पहले एक मैसेज पढ़ा था, बड़ा खूबसूरत मैसेज था, मुख्तसरन उसका यहाँ पे तस्करा ज़रूरी है कि एक फ़ोटोग्राफ़र था, उसने अपनी दुकान पर लिख कर लगाया हुआ था कि 20 रुपये वो ऐसी तस्वीर बनाएगा जैसे आप नज़र आते हैं, अच्छे और 30 रुपये में वो ऐसी तस्वीर बनाएगा जो आपको एडिट वगैरह करके थोड़ा बेहतर करके, और 50 रुपये मैं उस चीज़ के लूँगा कि जो दुनिया को आप दिखाना चाहें कि आप कैसे हैं। तो वो मरते वक्त ही अपना बयान बता कर गया, रिकॉर्ड करा कर के, जनाब मैंने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो तस्वीर बनाई ये सारी की सारी वो थी जो 50 रुपये वाली तस्वीर थी। उसकी वजह ये है कि सारी ज़िंदगी लोग इस पर अपनी सर्व करते हैं कि हम दूसरों को कैसे नज़र आएँ। ये एक सबसे बड़ा मसला इस पे एक शायर ने क्या खूब जी। कहा है कि एक चेहरे से उतरती हैं नकाबें कितनी, है। वाह, एक चेहरे से उतरती हैं नकाबें कितनी, लोग कितने हमें एक शख्स में मिल जाते हैं। वाह, आपकी बात को मैं आगे बढ़ाऊंगा, बिल्कुल 100% सही पॉइंट आउट किया। हर आदमी की मुझ समीद दो शक्लें हैं, जी, एक तो ये जो मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, बिल्कुल ठीक है, एक मैं जो हूँ बिल्कुल ठीक है। एक्चुअली। और प्रॉब्लम कहाँ जनरेट होती है? जब यहाँ पे डिफरेंसेस आ रहे हैं। अब जो हैं वही दिखाएं, बिल्कुल ऐसा ही है। मसले ख़त्म। ठीक, हम प्रोजेक्ट कुछ और कर रहे होते हैं और हम एक्चुअल कुछ और होते हैं। रिलेशनशिप पे मैं वापस आऊँगा। डेवलप करने के लिए मेरे हिसाब से 3-4 चीज़ों पे हमें फोकस करने की ज़रूरत है। रिलेशनशिप मियाँ बीवी का भी होता है, माँ बहन, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब से रिलेशन, बिल्कुल ठीक है। साथी जी। किसी भी नौइयत के हो सकते हैं। उसमें एक तो ये कि ट्रस्ट, जी, और ऐसा ट्रस्ट कि देखें हम बंदा बशर हैं और गलती का पुतला है, खता का बिल्कुल पुतला ठीक है। है। उसमें शौहर से भी गलती हो सकती है, बीवी से भी गलती हो सकती है, जी। बहन से भी हो सकती है, भाई से भी हो सकती है। तो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी रखिए।
राइट एक दूसरे को समझें और एक दूसरे को सपोर्ट करना है। बिल्कुल ठीक है। और नंबर 2 ये कि अपनी जो भी आपके जब लाइफ स्टार्ट हो रही हो तो उसमें चीज़ों को प्रायोरिटाइज कर लीजिए। ठीक है। जैसे मेरा अपना हिसाब किताब है, मैं हर चीज़ पे रिलैक्स हूँ, मुझे कोई इशू नहीं होता, लेकिन जहाँ मेरी रिस्पेक्ट की बात आ जाए वहाँ मैं बहुत टची हो जाता हूँ। ठीक है। वहाँ पे मेरे लिए कॉम्प्रोमाइज़ करना ज़रा सा दिक्कत परेशानी का ठीक है। तो ये चीज़ मैंने इनसे शुरू ही दिनों में मैंने कहा तुम्हें भड्डा करना है ना, कमरा बंद करो, उठाओ जो उठाना, दे धनाधन शुरू कर दो। ठीक है। आई हैव नो इश्यूज एट ऑल। बिल्कुल ठीक लेकिन है। मेरी जो एक आपका बड़ा हूँ तो एक रिस्पेक्ट है, तो वो आपने मेंटेन करना। बिल्कुल ठीक है। अकेले में आप आपका जो चाहे कीजिए, बिल्कुल ठीक है। आपकी बस चीज़ अब ऑन एयर कह रहे हैं बड़ी बात, ऐसा कभी हुआ है? बिल्कुल ठीक है, मिसाल की हद तक सही है बात। ये समझाने का मकसद ये कि तमाम चीज़ों का ख्याल ज़रूरी है, एक दूसरे के लिए स्पेस होनी चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। शायद इसकी सबसे ज़्यादा कमी हमें नज़र आ रही है। फरमाइए। मैं ये कहना चाहूँगी कि जैसे कुरान पाक भी है कि रज्जाल कवामीना अलन्निसा, यस, तो रज्जाल को तो रज्जाल यानी मर्द को तो ऊपर कर दिया ना बिल्कुल अल्लाह ऐसा ताला ने। बिल्कुल थोड़ा ऐसा सा आपको ज़रा सा चीज़ नीचे- समझने की हाँ, ज़रूरत ये है, चीज़ शायद यहाँ पे समझने की गलती हो ज़रूरत रही है। बिल्कुल ऐसा यहीं ही है। पे। अब हमारे यहाँ जैसे ये जो अक्सर चल रहा होता है नारा कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, हाँ, ये वो, बिल्कुल ऐसा ही। आप देखें वो वाली ख़वातीन जो है वही लोग बाहर निकली होती जिनको सारे हुकूक मिल अच्छा, भी वो रहे मॉर्निंग होते। शो का भी इन्होंने तस्करा किया ना, मुझे ख्याल आया कि वो हमारे दोस्त भी हैं, साथी भी हैं, फील्ड के लोग भी हैं। कहना नहीं चाहिए लेकिन सोशल मीडिया के ज़रिए ही कोट कर देता हूँ कि उसी पे मैंने पढ़ा कि मॉर्निंग शो की जो चंदे ख़वातीन हैं माशाल्लाह 4-4, 5-5 नाकाम शादियों का एक्सपीरियंस है, और वो बैठ के शादी किस तरह कामयाब बनाई जाए वो उसके लेक्चर। मैं भी इसके लिए इंतहाई गैर मौजू हूँ क्योंकि मैं गैर शादीशुदा हूँ, मैं इसके ऊपर वो नहीं बात कर सकता। यहाँ बात करने का मकसद ये कि समझाया जाए, इसलिए इनसे राय ली जा रही है और ये हमारी महज राय है। ये बात मैं यहाँ पे बिल्कुल वाज़ेह कर दूँ, जैसा भी डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छी बात ये कही कि हम अपनी ज़हनी सलाहियत के मुताबिक और अपनी तालीम के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। ये कोई हतमी बात नहीं है, ये सिर्फ़ एक राय का इजहार कर रहे हैं। आप इससे मुत्तफ़िक़ हो ना हो एक अलग बात है। तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि ये समझ लीजिए कि सिर्फ महज आपको अपनी राय दे रहे हैं, फ़ैसला आपने करना है। जी आगे बढ़िए। मैं बानो कुदसिया का एक कॉल जो है वो कोट करूँगी जी। कि दो दोस्तों को या दो मियाँ बीवी को जी, अपने जी। अंदर कब्रिस्तान बना लेना चाहिए। बहुत अच्छी बात। जो मियाँ जो है वो बीवी की खामियां अपने अंदर दफन बिल्कुल करे ठीक और है। जो बीवी है खामिन की जो है तमाम खामियां वो दफन कर ले। तो इस तरीके से जब आप आगे कुछ डिलीवरी नहीं कर रहे, कमरे से बाहर बात जा ही नहीं रही, तो तीसरा जब इन्वॉल्व होगा ना तभी बात यकीनन खराब होगी। बिगाड़ पैदा होगा और ऐसा ही हो रहा बिगाड़ है। ही जब भी पैदा होता है आपका कि आप जो है, क्योंकि हमारे कुरान में भी ये फरमा दिया गया है कि लिबास है मियाँ बीवी। बिल्कुल ऐसा तो अगर आप बीवी की बात बाहर कर रहे हैं या मियाँ मतलब बीवी किसी बीवी किस्म अक्सर की मैंने बात, देखा बिल्कुल है ऐसा ही है, कि लोग देखा बैठ है के कि बात अपने कर रहे होते शौहरों की जो है बुराइयाँ बड़े आराम से खुलेआम कर रही होती हैं। और मुझे खैर मेरे घर वाले भी गवाह हैं इस बात की कि मैं नहीं करती। बिल्कुल और ठीक है। वैसे तो बेचारे बहुत अच्छे हैं, मासूम ही है, अभी भी कपड़ों पे इस्त्री करके आए। माशाल्लाह। बड़े शरीफुद्दीन भी हैं। ये बड़ी अच्छी बात है। यार अल्हम्दुलिल्लाह। देखें, अच्छा एक सॉरी कथा कलामी की माजरत, एक सवाल और मैं आपके सामने रख देता हूँ, ये मेरा ज़ाती सवाल है। वो ये फरमाइए, क्योंकि आप तो माशाल्लाह एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं ना, ये तो सिर्फ मैं जानता हूँ और जो हमारे करीबी लोग हैं वो ये जानते हैं। क्या ये ज़रूरी है कामयाबी के लिए कि पूरी फैमिली के अंदर शादी की जाए या फैमिली से बाहर अगर आ जाए तो मुश्किलात हो रही, ये है क्या परसेप्शन ये डेवलप है? क्योंकि आपकी माशाल्लाह अंडरस्टैंडिंग इसलिए कि ताल्लुक़ भी रहा है। जी मज़हबी पॉइंट ऑफ व्यू से ख़ानदानों को बढ़ाओ, जी यानी रिलेटिव से बाहर शादी ठीक चाहिए। एंड दिस इज़ प्रूवन नाउ डेज मेडिकली, जेनेटिक्स में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं जी। जेनेटिकली, जी जी फर्स्ट ब्लड्स में और उसमें ज़्यादा बेहतर यही है कि बाहर। ठीक है ठीक है अच्छा, लड़की आप ख़ानदान से लाएं या बाहर से लाएं, ठीक है मामलात एक ही होते हैं। और इसमें कंट्रीब्यूशन खाली मियाँ बीवी का नहीं होता है, इसमें बड़ों का भी होता है। ठीक है। मैं अपनी अम्मा के सामने, अम्मी के सामने मैं इनको कुछ कह नहीं सकता। ठीक है। ये इतना चिढ़ाती है मुझे अम्मी के सामने कि आप मुझे बड़ी तसव्वुर, आपकी तस्लीम सोच मिल रही होती हो। है। माशाल्लाह अच्छी। और इसके बरअक्स अगर मेरी किसी वक्त हट जाए और हो जाए तो मैं अपनी खाला जो मेरी सास भी हैं, जी, जी। मेरी दोस्त भी हैं,
تو میں ان سے کہتا ہوں تو پھر میں خوش ہو رہا ہوتا ہوں، اور ان کے میرے سالے بھی ہیں اور سب ان کے اوپر. اچھا ہمارے کوئی بھی میری فیور نہیں لیتا، بھائی جان ہوں گے وہ کہیں گے کہ یہ جو کہہ رہا ہے وہ بالکل ایسا ہی ہے. اور بھائی جان کیونکہ میرے دوست ہیں تو میں ان کو زیادہ بہتر جانتا ہوں. تو یہ ہے جو کامران کہہ رہا ہے وہ سنو. تو اس میں بڑوں کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے. بڑوں کا انفلوئنس جو ہے نا وہ انٹرفیئرنس ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کے فیور میں ہو، بالکل ٹھیک ہے. بگاڑ میں نہیں ہو. میں نے کئی شادیاں جی میریٹل کاؤنسلنگ کرتا ہوں، جی ڈائیورس کے دوراہے پہ آ کے، اور اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے، میں نے اس کو رکوایا. جی اور نام لینا مناسب نہیں ہے، میرے پروفیشن کے اگینسٹ ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. ایک پیشنٹ تھیں، شی واز اباؤٹ ٹو گیٹ ڈائیورس، اور جب ہم کاؤنسلنگ سیشنز کرتے ہیں اس میں بہت ساری چیزیں شامل ہیں. جی اس میں پتہ چلا کہ روٹ کاز جب میں نے نکالا جی تو روٹ کاز یہ تھا کہ وہ جی روٹی بیلی گئی تھی جی اور اس کے سرے موٹے تھے. ہے تو ساس نے آگ لگی ساس کے، انہوں نے سسر کے آگ لگائی، سسر نے بیٹا گھسا آفس سے گاڑی میں بائک میں وڑا تھا، بالکل ٹھیک ہے. تو وہ انہوں نے اس کے اوپر سارا اپنا وہ نکالا، انہوں نے بالکل ٹھیک ہے. بیوی سے شروع ہو گیا. تو اس طرح سے ہوتے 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 اور وہ ڈائیورس تک پہنچ گئی بات. ابھی اتنی معمولی سی چیز، بالکل ٹھیک ہے. بڑے جو ہیں وہ چیزوں کو ہینڈل کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ان تمام چیزوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن تھوڑی سی برداشت آپ کو رکھنی ہوگی. اور یہ بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس کا بھی ڈاکٹر صاحب نے یہاں پہ تذکرہ کیا ہے، کیونکہ وقت میرے پاس بالکل ختم ہو گیا. آخری بات، اگر کوئی میسج دینا چاہیں تو آپ ضرور دیں دیکھنے والوں کو. جی پلیز. جی بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آپس میں محبت سے اور اتفاق سے رہیں، پیار محبت سے رہیں، کیونکہ زندگی جو ہے وہ بڑی چھوٹی سی، تو اس کو ہنسی خوشی اور ہلا گلا کر کے گزاریں تو زیادہ بہتر. اپنے ساتھی کو دوست کی حیثیت دیجیے، اور ریلیشن شپ میں شادی کے بعد آئیے. شادی سے پہلے ڈیٹس لگانا، ملنا جلنا، آئی ڈونٹ تھنک سو اٹ ول ورتھ فل. اپنا جو ٹائم ہے نا یہ اس کے بعد کنزیوم کیجیے تو مزہ آئے گا آپ کو، لائف انجوائے. بہت اچھی بات ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو ویری مچ. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے پروگرام میں وقت دیا. بھابھی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں تشریف لائیں اور ہم سے بات کی. وقت کیونکہ کم تھا، ڈاکٹر صاحب سے ماشاءاللہ کچھ اور بھی آج کل مصروفیات ہیں، ایکٹنگ کر رہے ہیں، ٹی وی ڈراموں میں آج کل نظر آ رہے ہیں. اس حوالے سے بھی بات کرنی تھی، لیکن انشاءاللہ ایک نشست اور آگے رکھتے ہیں جس میں اس کے اوپر بھی ہم گفتگو کریں گے. یہاں پر ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے، ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک کے بعد آپ کی صحت کے حوالے سے جو ہمارا دوسرا سیگمنٹ ہے اس میں ہماری بات ہوگی. بریک کی طرف جا رہے ہیں، آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی.